فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، روزہ سپر یعنی ڈھال ہے، اور جب کسی کے روزہ کا دن ہو تو نہ بہودہ بکے اور نہ ہی چیخے، پھر اگر کوئی اور شخص اس سے گالم گلوچ کرے یا لڑنے پر آمادہ ہو تو کہہ دے میں روزہ دار ہوں۔ رمضان مغفرت کا سایہ۔